دوسرے مصرے میں ہم سب کی وہی صدا ہوگی، سنیے گا، اسی عالم میں رہ جاتا ہے جگت
Shine.
غلاموں کی زیارت کروں گا اور دیکھوں گا یہ چہرے اپنے نبی کا نام کیسے لیتے ہیں. ذرا اٹھائیے نا دونوں ہاتھوں کو لہرا کر اس صلاح میں شامل ہو جائیں. کہیے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سے لے کر آخری فن تک کبھی اٹھاؤں گا. بس دل کرتا ہے کہ یہ نام ہو ہم وہ ہماری زبان ہو. کہیے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ جانب قرآن گیا سرخ روح کے دنیا سیاسی وہ انسان گیا. کتنے گستاخ بنے کہ جہاں جہاں تک لوگ سوئے ہوئے وہ آپ کی آواز سن کر جاگ جائیں. دیکھیں کہ کیا خوبصورت نام لے رہے ہیں. آوازوں کو بلند کیجیے. میں مائک پہ رکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کہ آپ کی آوازیں کتنی بلند ہیں. پکاریے یا رسول اللہ سلامت رہے پھر کہنے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو وہ شعر کیا ہے. وہ حاصل کلام ہے اور جان کلام ہے اور مجھے پتہ لگا ہے کہ یہاں پر ہمارے تحریک لبیک کے ساتھی بھی موجود ہیں. میں اس شعر پر دیکھوں گا کہ وہ اپنا جوش جذبہ محبت عقیدت پیار الفت کتنا دکھاتے ہیں. میں پیش کرتا ہوں شعر. اپنی جگہ پہچانیے گا اور آپ بھی کہیے گا میرے ساتھ کیا جو بابا جی کہتے تھے. آئیے پیش کرتا ہوں. دوستی سے کوئی
سينے پہنچے لب سائے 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 سائے
پہلے شعر سنے گا دیکھے گا کہ شعر میں کیا بات ہو رہی ہے پھر وہ دیوانہ دیکھے گا یہیں سے اٹھے گا اور وہ نعرہ لگائے گا سماعت کیجئے کیجئے دشمنا میدان چھڈ چھڈ دشمنا میدان چھڈ چھڈ دشمنا میدان چھڈ چھڈ